अस्सलाम वालेकुम। आप देख रहे हैं हम आवाज़ पाकिस्तान यूट्यूब चैनल और मैं हूं आपका मेज़बान मोहम्मद अमजद अता। आज एक निहायत अहम और हैरान कुन वीडियो के साथ आपके सामने हाजिर हैं। बिटकॉइन, कौन नहीं जानता बिटकॉइन के बारे में। आज हम आपको बताएंगे कि बिटकॉइन को बनाने में कितनी बिजली सर्फ होती है, कितनी बिजली इस्तेमाल की जाती है, और ये भी बताएंगे कि वो बिजली क्या माहौल दोस्त होती है या नहीं होती। और आपको आज ये भी हम बताएंगे कि लोगों ने किस तरह से बिटकॉइन को इस्तेमाल किया और इसमें कितनी बड़ी इन्वेस्टमेंट हुई हैं और वो कौन शख्स है जिसने सबसे ज़्यादा मुनाफा हासिल किया। तो दोस्तों, अगर आप अभी तक आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो इसे सब्सक्राइब कीजिए, लाइक कीजिए और हमारी हर आने वाली वीडियो हासिल करने के लिए साथ लगे घंटी के बटन को लाजमी दबा दें। तो दोस्तों, चलो शुरू करते हैं अपनी वीडियो को। हमारा आज का जो टॉपिक है वो बिटकॉइन है। हम बात करेंगे क्या बिजली का बेतहाशा इस्तेमाल बिटकॉइन को डुबो सकता है। इसी को आज लेकर हम आगे चलते हैं। बिटकॉइन में सरमायाकारी के बाद एलन मस्क को कागजों में $900 मिलियन का मुनाफा हुआ है। हम सब ऐसे लोगों की कहानियां मुसलसल सुनते हैं जो बिटकॉइन की दुनिया में लाखों पति बन गए। इनमें ताज़ा तरीन इजाफा एलन मस्क हैं। उनकी बिजली से चलने वाली गाड़ियों की कंपनी टेस्ला इस साल फरवरी 2021 में $1.5 अरब की मालियत के बिटकॉइन खरीदने के बाद अब तक कागजों में $900 मिलियन का मुनाफा कमा चुकी है। एलन मस्क जैसी मशहूर शख्सियत के बाद बिटकॉइन की दुनिया में आने से एक बिटकॉइन की कीमत में $58,000 से ज़्यादा का इजाफा हो चुका है। लेकिन ये सिर्फ इस डिजिटल करेंसी की कीमत ही नहीं जिसमें रिकॉर्ड इजाफा हुआ है, बल्कि कंप्यूटर पर बिटकॉइन की माइनिंग या कान कुनी पर खर्च होने वाली तवानाई में भी बहुत इजाफा हो चुका है। और जूं इस क्रिप्टो करेंसी पर खर्च होने वाली बिजली के माहौल पर मुज़र असरात के बारे में लोगों को मालूम हुआ, इससे एलन मस्क की ज़ात को भी धचका पहुंचा। यही वजह है कि अब अमरीकी वज़ीर ख़जाना की सेक्रेटरी जेनेट येलन समेत कई दूसरी बड़ी शख्सियात ने भी रवां हफ्ते इस डिजिटल करेंसी पर शदीद तनकीद की। सदर जो बाइडन की सबसे बड़े मुआशी मुशीर का कहना था कि बिटकॉइन खरीदो फरोख्त और अदायगी करने का एक इंतहाई गैर मौसर तरीका है, क्योंकि इन अदायगियों पर जितनी तवानाई बिजली खर्च होती है इसकी मिकदार हैरान कुन तक ज़्यादा है। ये वाज़ेह नहीं है कि बिटकॉइन कितनी तवानाई इस्तेमाल करता है, क्योंकि क्रिप्टो करेंसी एक ऐसी चीज़ है जिसका दुरुस्त हिसाब किताब रखना मुश्किल है। ताहम इस बारे में तमाम लोगों में इत्तेफाक पाया जाता है कि बिटकॉइन की माइनिंग ऐसा कारोबार है जिस पर बहुत ज़्यादा तवानाई खर्च होती है। दोस्तों, बरतानिया की कैम्ब्रिज यूनिवर्सिटी में कायम मुतबादिल मालियाती ज़राए पर तहकीक का मरकज़ दुनिया में क्रिप्टो करेंसी की मुख्तलिफ इक़साम के तेज़ी से बढ़ते रुझान का मुसलसल मुताला कर रहा है। इस मरकज़ के आदाद शुमार के मुताबिक बिटकॉइन पर सालाना जो बिजली खर्च होती है वो 40 और 445 टेरावाट आवर्स के दरमियान हो सकती है। याद रखें कि बरतानिया में सालाना 300 टेरावाट आवर बिजली खर्च होती है, जबकि ब्राज़ील सालाना तकरीबन 445 टेरावाट आवर बिजली खर्च करता है। और इसके अलावा माहौल पर बिटकॉइन के मुज़र असरात की वजह यह भी है कि बिटकॉइंस की माइनिंग करने वाले लोग अक्सर वो बिजली इस्तेमाल करते हैं जो माहौल दोस्त ज़राए से नहीं पैदा होती। कैम्ब्रिज यूनिवर्सिटी के मरकज़ के एक जायजे के मुताबिक दुनिया भर में बिटकॉइन के नेटवर्क को चलाने के लिए जो बिजली खर्च होती है इसका 2/3 हिस्सा ऐसे ज़राए से हासिल किया जाता है जिन्हें दोबारा इस्तेमाल नहीं किया जा सकता, यानी फॉसल फ्यूल्स, जिनमें हम तेल, गैस, कोयला वगैरह इस्तेमाल करते हैं। बिटकॉइन की तलाश और इसके लेन देन में इस कदर ज़्यादा कंप्यूटर के इस्तेमाल और इसके नतीजे में बिजली के इस्तेमाल की वजह यह है कि बिटकॉइन की टेक्नोलॉजी को डिज़ाइन ही ऐसे किया गया
کہ اس میں بہت زیادہ توانائی خرچ ہوتی ہے۔ بٹ کوائن کا انحصار کمپیوٹرز کے بڑے بڑے نیٹ ورکس پر ہوتا ہے جو آپس میں جڑے نہیں ہوتے۔ دنیا بھر کے ڈیٹا سینٹرز جتنی توانائی استعمال کرتے ہیں اس کے نصف سے زیادہ بجلی بٹ کوائن پر خرچ ہوتی ہے۔ ایک نئے بٹ کوائن دریافت کرنے والوں کو کان کن یا مائنرز کہا جاتا ہے۔ یہ لوگ نہ صرف نئے بٹ کوائن بناتے ہیں بلکہ ان کی تصدیق کرتے ہیں اور پھر اس کرپٹو کرنسی میں ہونے والے ہر نئے لین دین کا اندراج بھی کرتے ہیں۔ اصل میں بٹ کوائن وہ انعام ہوتا ہے جو معلومات کا درست ریکارڈ رکھنے والے کو دیا جاتا ہے۔ یونیورسٹی آف شکاگو سے منسلک معاشیات کی پروفیسر اور بٹ کوائن کے محقق جینا پائٹرز کے بقول یہ چیز لاٹری کی طرح کام کرتی ہے جو ہر 10 منٹ کے بعد کھیلی جاتی ہے۔ دنیا بھر میں ڈیٹا پروسیسنگ سینٹرز میں یہ دوڑ لگ جاتی ہے کہ سب سے پہلے کون وہ ریکارڈ بھیجے گا جو بٹ کوائن کا نظام قبول کرے۔ یہ پروسیسر خود سے ہی ایک ہندسہ بناتے ہیں، یوں جو بھی سب سے پہلے صحیح ہندسہ اور اب تک کا ریکارڈ بناتا ہے وہ انعام کا حقدار ہوتا ہے۔ اور یوں ہر 10 منٹ کے بعد بٹ کوائن کا ایک نیا سلسلہ یا بلاک چین وجود میں آ جاتا ہے۔ آج کل ہر نیا بلاک چین بنانے والے کو انعام میں 6.25 بٹ کوائن دیے جاتے ہیں، تقریباً $50,000 فی بٹ کوائن کے حساب سے۔ جو ہی ایک لاٹری ختم ہوتی ہے پروسیسر ایک نیا ہندسہ نکالتا ہے اور یوں سارا عمل پھر سے شروع ہو جاتا ہے۔ پروفیسر پائٹرز کہتی ہیں کہ انعام جتنا بڑا ہوتا ہے اتنے ہی زیادہ مائنرز اس کھیل میں حصہ لینے لگتے ہیں۔ وہ چاہتے ہیں کہ انہیں زیادہ سے زیادہ منافع ملے اور یہی وہ چیز ہے جس کی وجہ سے وہ زیادہ سے زیادہ بٹ کوائن بناتے ہیں۔ اس کے لیے وہ زیادہ سے زیادہ طاقتور کمپیوٹر استعمال کرتے ہیں تاکہ وہ پروسیسر کے نکالے ہوئے ہندسے کا جلد سے جلد سراغ لگائیں۔ اس کا نتیجہ یہ ہوگا کہ توانائی بجلی کے استعمال میں بے تحاشا اضافہ ہو جائے گا۔ بٹ کوائن میں زیادہ بجلی خرچ ہونے کی ایک اور بھی وجہ ہے۔ بٹ کوائن کا سافٹ ویئر یہ یقینی بناتا ہے کہ نئے ہندسے کا معمہ 10 منٹ کے اندر اندر حل ہو۔ اس کا مطلب یہ ہے کہ اس ہندسے کا سراغ لگانے کے خواہش مند مائنرز کی تعداد بھی مسلسل بڑھتی ہے۔ جو معمہ مشکل ہوتا جاتا ہے اسے حل کرنے کے لیے کمپیوٹنگ زیادہ ہو جاتی ہے جس کے لیے زیادہ بجلی چاہیے۔ اس کا مطلب یہ ہوا کہ بٹ کوائن کو ڈیزائن ہی ایسے کیا گیا ہے کہ اس میں کمپیوٹر کے زیادہ سے زیادہ استعمال کی حوصلہ افزائی ہو۔ اس کے پیچھے یہ سوچ ہے کہ بلاک چین کا حساب کتاب جتنے زیادہ کمپیوٹرز میں ہوگا اس سے بٹ کوائن زیادہ سے زیادہ محفوظ رہے گا۔ یوں اگر کوئی بھی مائنر اس کرپٹو کرنسی کو خراب کرنے کی کوشش کرے گا تو اسے باقی تمام مائنرز کل کمپیوٹنگ سے زیادہ طاقتور کمپیوٹر استعمال کرنا پڑے گا۔ اس کا مطلب یہ ہوا کہ جو بٹ کوائن کی قدر میں اضافہ ہوتا ہے نئے بٹ کوائن بنانے اور پھر انہیں قائم رکھنے کے لیے زیادہ سے زیادہ کمپیوٹر استعمال ہوں گے۔ یوں لامحالہ بجلی کے استعمال میں بھی اضافہ ہو جائے گا۔ بٹ کوائن میں استعمال ہونے والی توانائی کا زیادہ تر حصہ ان قدرتی ذرائع سے آتا ہے جو آب و ہوا کے مضر ہیں۔ اس بات کا اندازہ کسی وقت بھی لگایا جا سکتا ہے کہ کتنے مائنرز نئے بٹ کوائن بناتے ہیں۔ ایک اندازے کے مطابق آج کل دنیا بھر میں پھیلے ہوئے مائنرز ہر ایک سیکنڈ میں بٹ کوائن کے 160 کوائن ٹریلین اعداد و شمار پیدا کرتے ہیں۔ اگر آپ سوچ رہے ہیں کہ ایک کوائن ٹریلین ہندسوں میں کتنا ہوتا ہے تو ہم آپ کو اپنی اسکرین پر دکھا دیتے ہیں۔ ڈیجی اکانومسٹ نامی ویب سائٹ کے بانی اور بٹ کوائن کے ماہر ایلیکس ڈی اور رائز کے بقول کرپٹو کرنسی کی سب سے بڑی کمزوری یہی ہے کہ اس میں کمپیوٹر کا استعمال انتہائی زیادہ ہے۔ لیکن یہ بات بھی یاد رکھنے کی ہے کہ بٹ کوائن کو رواں دواں رکھنے کے لیے جو اربوں خربوں کی کیلکولیشنز ہوتی ہے وہ کوئی بہت مفید کام نہیں۔ ایلیکس کہتے ہیں کہ یہ اعداد و شمار یا اعداد و شمار کوئی مقصد پورا نہیں کرتے، انہیں فوراً ہی ردی میں پھینک دیا جاتا ہے۔
اس وقت کمپیوٹرز یہ اعداد و شمار پیدا کرنے پر بہت زیادہ توانائی خرچ کرتے ہیں، اور مسئلہ یہ ہے کہ اس توانائی کا زیادہ تر حصہ کوئلے، تیل اور گیس جیسے قدرتی ذخائر سے حاصل کیا جاتا ہے۔ بٹ کوائن کو بنانے میں جس قدر زیادہ کوشش صرف ہوتی ہے، اس کی وجہ یہ مشکل ہے کہ اس کے دائرہ کار کو بڑھایا جا سکے۔ اگر بٹ کوائن کو واقعی ایک دن عالمی کرنسی کے طور پر اپنا لیا جاتا ہے، ایک بٹ کوائن کی قیمت لاکھوں ڈالر تک پہنچ جائے گی، اور یوں بجلی پر خرچ کرنے کے لیے امریکہ کے تمام بجٹ سے بھی زیادہ دولت مائنرز کے ہاتھ میں آ جائے گی۔ دوستو، اگر آپ کو اس ویڈیو کی سمجھ آئے، پسند آئے تو لائک کیجئے، شیئر کیجئے اور ہمارے چینل کو سبسکرائب کرنا مت بھولیے گا۔ اپنا بہت سارا خیال رکھیں، پھر ملیں گے انشاءاللہ۔ السلام علیکم، اللہ حافظ۔